زمین آسمان سے نور کا انسان آیا ہے کہ جس کی شان میں اللہ کا قرآن سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کا قرآن آیا ہے مسلمانوں قرآن کو ان حوالے کو شیر ملاحظہ کیجیے کہ ایمان کا ثبوت تمنا مرتفع ایمان کا ثبوت تمنا مرتفع قرآن گفتگو کرے سمجھائے مرتفع